وہابیوں نے انبیاء و اولیاء کرام سے مدد مانگنے کو جو شرک مشہور کر دیا ہے، کچھ مسلمان بھی شرک کے وہم سے مزارات سے مدد مانگنے کو ناجائز سمجھتے ہیں، تو کیا اس بنا پر وہ اہل سنت سے خارج ہیں؟ یہ عقیدہ ضرور وہابیہ کا ہے، یہ عقیدہ یہ اہل سنت جمع کا عقیدہ نہیں ہے، ان عوام کو سمجھایا جائے، اگر وہ سمجھ جائیں تو الحمدللہ وہ ہماری طرح سننی ہے، اور اگر وہ نہ مانیں تو ان کا حکم وہی ہے جو